ग्रेटर इसराइल मंसूबे की साजिश की जानिब एक और कदम। इसराइल का शाम को 4 हिस्सों में तकसीम करने का खौफनाक मंसूबा बेनकाब हो गया। ये 4 हिस्सों में तकसीम करने का खौफनाक मंसूबा क्या है, आइए आमिर रज़ा से जानते हैं। जी आमिर भाई, ग्रेटर इसराइल के लिए जो नेतन्याहू की कोशिशें हैं वो दिन ब दिन तेज़ होती जा रही हैं, और अब शाम को 4 हिस्सों में तकसीम करने का एक मंसूबा भी बेनकाब हुआ है। ये हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि ये 4 हिस्सों में तकसीम करने का मंसूबा क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा टची सा सवाल है और इसमें शायद मुझे अपने जज्बात पे काबू भी ना रहे, क्योंकि ये मुझे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस सच साबित होती नज़र आ रही है, और वो सच ही है, लेकिन उसका वक्त मुअय्यन जो है हमें पता नहीं है। हदीस तो सच है और 100% सच है कि शाम के शुमाल में दाबिक या अमक में जो है फ़ौजें, रूमी फ़ौजें या आप इसको यूरोपियन फ़ौजें कह लें, वो उतरेंगी और 80 झंडे होंगे, और हर झंडे के नीचे कोई 90,000 80,000 लोग होंगे, जो कि तकरीबन 9 लाख की फ़ौज बनती है, और उसका मुकाबला मुस्लिम फ़ौज करेगी जिसकी तादाद 25 से 80,000 के करीब होगी, और इस फ़ौज की क़यादत जो है इमाम मेहदी करेंगे। आप अदील भाई पूछ सकते हैं इस मौजू पे कि आप ये कहाँ ग्रेटर इसराइल और कहाँ दामिक या अमक का मैदान और कहाँ ये फ़ौजें और ये सब शुरू हो गया जी। पता नहीं आप लोग इसको किस नज़र से देखते हैं, लेकिन मैं इस नज़र से देख रहा हूँ कि इस सारी हदीस के अंदर अगर आप इसको मुस्लिम में है जी, मुस्लिम में मौजूद है ये हदीस, आप देख सकते हैं इसको कि इसमें जो नक्शा खींचा जा रहा था वही नक्शा बैन ही बनता चला जा रहा है। उसमें ज़िक्र है कि इस्तांबुल जो है उस पर ये फ़ौजें कब्ज़ा कर लेंगी और फिर मुसलमान उन पर फ़तह हासिल करेंगे। अब इस सारे ग्रेटर इसराइल के मंसूबे को जो नाम दिया जा रहा है वो डेविड कॉरिडोर, यानी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को का नाम लेकर जहाँ तक उनकी रियासत थी उसको डेविड कॉरिडोर के नाम से किया जाता है। कभी इब्राहिम अकार्ड की बात की जाती है कि जिसमें तीनों मज़हब के लोग जो हैं उनको शामिल किया जाएगा, और शामिल हो भी जाना है। इसे मुसलमानों के बहुत सारे ग्रोह जो हैं इस इब्राहिम अकार्ड में शामिल होंगे, जिसका डोनाल्ड ट्रंप बार बार जिक्र कर रहे हैं। और उसके बाद ये अब डेविड कॉरिडोर सामने आया है, और उसमें जो सबसे पहली आवाज़ उठी है वो इस्तांबुल से उठी है, जिससे मुझे ये लगता है कि शायद वो वक्त अब करीब आना शुरू हो गया है। नेटो जैसा इदारा मौजूद है जिसमें शायद इस वक्त 40 से ऊपर मेंबरान मौजूद हैं, इसने 80 के करीब जाना है, और इस्तांबुल से जो तैयब रजब अर्दवान हैं उन्होंने इसकी मुखालफत कर दी है, और इस वक्त तुर्की का मीडिया जो है वो बार बार पुकार रहा है तमाम मुस्लिम आबादी को कि ये एक साजिश है शाम को 4 हिस्सों में तकसीम करने की, और इसमें जो सबसे बड़ा हिस्सा होगा वो जनूब में दरूद कबाइल के पास होगा। अब दरूद कबाइल क्या हैं? ये इस्माइल दर्जी जो है ये उसके बनाया हुआ एक ग्रोह है जो कि जोलान की पहाड़ियाँ और फिर शाम का मुख्तलिफ हिस्सा उसमें शामिल है, और इनकी सबसे बड़ी वफ़ादारी ये है कि ये इसराइल फ़ौज में भी शामिल है। अच्छा, ये ख़ुद को मुसलमान कहते हैं जी, और वाहदून या अखदून इनका है कि हम सिर्फ़ एक अल्लाह अहद की जो इबादत है उसको करते हैं, उसके नीचे वो किसी को मानते नहीं हैं, और ख़ुद को ये मुसलमान भी कहते हैं। फिर ये जो हैं ये इसराइल के साथ, इसराइल चाहता है कि इनकी एक अलग से रियासत बना दी जाए। इसके बाद इसराइल चाहता है कि शुमाल में, जिसका मैंने अभी अमक का जिक्र किया था, दामक उसको भी कहते हैं, अमक भी कहते हैं, उसके और भी नाम हैं मैदान के, वहाँ तक एक कुर्द रियासत कायम कर दी जाए। और ये कुर्द रियासत जो है ये तुर्कों के ख़िलाफ़ है। यहाँ पे कुर्द जो हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि उनको तुर्की से आज़ादी हासिल हो जाए, और उनकी एक बाकायदा मूवमेंट है। एक तरफ दरूद हैं, एक तरफ ये है। इसके बाद सेंट्रल शाम में भी वो चाहते हैं कि साबिक़ जो हाफ़िज़ अल असद के हामी ग्रोह हैं उनका कब्ज़ा कराया जाए। तो उसके बाद आप समझ सकते हैं कि अहमद बिन शरा जो है वो कहाँ तक महदूद हो जाएगा, यानी वो प्लान है चौथे हिस्से तक। और ये इज़राइल का ख्वाब है, और इस ख्वाब के जो मुझे नज़र आती है गो शायद वो अभी वो हदीस आने का वक्त तो मुकम्मल नहीं हुआ, क्योंकि नेटो के अरकान कम है, अभी 80 नहीं हुए, 80 झंडे आने हैं और ये निकलेंगे वहाँ पे। ये मैदान आज भी मौजूद है,
اور اتنی بڑی فوجوں کے لیے موجود ہے، یعنی یہاں پر ابھی بھی 11-12 لاکھ کی فوج کو جو ہے ٹھہرایا جا سکتا ہے۔ لک و دک علاقہ ہے اور یہ کوئی صحرا کا علاقہ نہیں ہے، ٹھنڈا علاقہ ہے جی، اچھا شمال میں ہے، اور جہاں کرد آباد ہیں یہ پہاڑی علاقہ ہے، لیکن یہ میدان جو ہے جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ موجود ہے، یہ وہاں پر موجود ہے، اور اس پر ساری کی ساری لڑائی ہونی ہے، اور ابھی جو ترک ہیں وہ آگے۔ مجھے عادل صاحب، میں کیونکہ ایک عام سا مسلمان ہوں اور آپ ہمیشہ اس طرح کے سوال کرتے ہیں جو مجھے تنگ بھی کرتے رہتے ہیں، لیکن مجھے جو نظر آ رہا ہے کہ پاکستان، ایران اور ترک اور افغانستان، یہ 4 فوجوں کا ایک سپہ سالار، بالکل اللہ تعالیٰ عزت دیں۔ مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ ہم تیزی کے ساتھ سفر کر رہے ہیں کہ پاکستان کے سپہ سالار فیلڈ مارشل حافظ عاصم منیر جو ہیں شاید اس فوج کی قیادت کریں گے جو فوج جو ہے اس سارے گریٹر اسرائیل کے منصوبے کو ناکام بنائے گی انشاءاللہ۔ کیونکہ یہ 4 ممالک اگر مل جاتے ہیں تو وہ جو ہے کہ یہ ایک ایسا گروپ یا ایسا اتحاد بنے گا جس کا کوئی اس پورے خطے کے اندر یعنی ایشیا کے اندر کوئی اس کا جواب نہیں ہوگا۔ بالکل، تو یہ ایک میری طرف سے ہی ہے، میں اپنی طرف سے کر رہا ہوں۔ لیکن جو یہ ٹھیک ہے آپ کی طرف سے ہے، لیکن جو حالات و واقعات بتا رہے ہیں وہ صورتحال تو ایسی بن رہی ہے کہ شاید یہ معاملات اسی طرف جا رہے ہیں۔ امام کے آنے کا شاید ابھی وقت نہیں ہے، لیکن امام کے چاہنے والے تو موجود ہیں، امام کے پیروکار ہمیشہ سے موجود رہیں گے، اور جو کہا جاتا ہے کہ خراسان سے فوجیں نکلیں گی کالے جھنڈے لے کر، یہ پوری حدیث پڑھنے والی ہے، اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو ضرور پڑھیں۔ اور خراسان کا علاقہ جو ہے یہ ایران، افغانستان اور پاکستان اور ترکی کا اوپر والا علاقہ جو ہے اس سارے کو مل کر یہ خراسان تھا۔ یہ کسی زمانے میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دور تھا تو ایران کا یہ پورا علاقہ جو تھا خراسان کہلاتا تھا، جس میں سے یہ فوجیں آنی ہیں، کالے جھنڈے ہوں گے، یہ ساری اس حدیث کے اندر موجود ہیں۔ لیکن فی الوقت جو ہے گریٹر اسرائیل کی آپ نے بات کی، 4 حصوں میں شام کو تقسیم کرنے کی بات کی، اور شام کے علاقے پہ نظر رکھیں کیونکہ یہ بہت اہم ہے، یہیں پر دجال نے اپنے دجالی فوجوں کے ساتھ نکلنا ہے، اور یہیں پر حضرت امام مہدی کا ظہور ہونا ہے، جن کے نیچے مسلمان جو ہیں لڑیں گے دجال کی فوجوں سے، ان کو شکست دیں گے۔ اور یہ ساری چیزیں جو ہے یہ اسرائیل کے بھی نوٹس میں ہیں۔ اسرائیل اس سے پہلے جو کیونکہ وہ دجال کا میزبان ہوگا، اس لیے وہ مسلم دنیا کو بہت ہی کمزور کرنا چاہتا ہے، اور خاص کر وہ شام کے 4 حصے تقسیم کرنا چاہتا ہے، تاکہ یہاں پر جو وامک کے میدان پہ یا دامک کے میدان پہ یا امک کے میدان پہ، اس کا بہت سارے نام ہیں، وہاں پر جو جنگ ہو اس میں مسلمان بہت کمزور ہوں۔ ہم سے بہتر ہسٹری وہ لوگ جانتے ہیں، ہم سے بہتر وہ جانتے ہیں کہ انہوں نے اپنے اس دجالی مسیح موت کا جو ہے وہ کس طرح سے استقبال کرنا ہے، کس طرح سے سپورٹ کرنا ہے۔ اس کو پھر ایسے لے سکتے ہیں نا ہم کہ تبھی مشرق وسطیٰ کے ایک کے بعد ایک اسلامی ملک پر حملہ کیا جا رہا ہے، اسے کمزور کیا جا رہا ہے، اور یہ گراؤنڈ بنائی جا رہی ہے دجال کے لیے۔ دیکھیں یہ آپ اس کو ابراہیم اکارڈ کہیں یا ڈیوڈ کوریڈور کہیں، اس کا نام کوئی بھی رکھیں، اصل میں اسرائیل میں موجود بنی اسرائیل جو ہے وہ اس بات پر قائل ہے کہ ان کے مسیح موعود نے آنا ہے، اور اس کو ہم نے ایک تخت پہ بٹھانا ہے۔ اب یہ تخت کہاں پہ ہے؟ یہ بھی برطانیہ میں ہے۔ اس تخت نے واپس آنا ہے، اور اس تخت پہ جو ہے انہوں نے اس کی تاج پوشی کرنی ہے ان کے خیال میں، اور ہمارے خیال میں یہ ہے کہ حضرت جو ہیں امام مہدی علیہ السلام وہ آئیں گے، اور ان کی مدد کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ آسمان سے اتریں گے، اور جنگ کہاں پہ ہوئے گی؟ جنگ ہوگی شام میں۔ تو میں نے آپ سے بار بار کہہ رہا ہوں کہ شام کے علاقے پہ نظر رکھیں، یہ بڑا اہم ہے۔ اس وقت بہت سارے لوگ اس پر ویلاگ کر رہے ہیں، شام کو 4 حصوں میں تقسیم، وہ پتہ نہیں کیا کیا باتیں کرتے ہیں۔ اگر ہم ذرا سا اس کو اسلامی نقطہ نظر سے اور اسلامی کتابوں کے مطالعے سے دیکھیں تو یہ بہت اہم مومنٹس ہیں۔ اس وقت ترکی میں طیب اردوان کا ہونا، ایران کا اسرائیل کو ہرانا، بھارت کو پاکستان کا ہرانا، اور پاکستان کے افغانستان کے ساتھ تعلقات کا بحال ہونا ایک بڑے فوجی اور عسکری اتحاد کی نشاندہی کر رہا ہے۔ اور الحمدللہ ان 4 ممالک میں جو سپہ سالار پوری دنیا کی نظروں میں ہیں وہ حافظ عاصم منیر ہیں۔ یہ بڑی خوشائند بات ہے،
اور انشاءاللہ تعالیٰ گریٹر اسرائیل کا کوئی بھی پروجیکٹ ہو، وہ کسی بھی نام سے ہو، اس کو کبھی ہم کمپلیٹ نہیں ہونے دیں۔ انشاءاللہ بہت شکریہ عامر بھائی، یہ بالکل گریٹر اسرائیل اور شام کو 4 حصوں میں تقسیم کرنے کا جو منصوبہ ہے نیتن یاہو کا، وہ منظر عام پر آیا اور عامر بھائی نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس بارے میں ہمیں آگاہ کیا۔ عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔